البيوع درس نمبر 26 بيع العقارات من غير المسلمين في جزيرة العرب عنوان نمبر 66 أما منع البيع من غير المسلمين لمعارضة المصالح السياسية للإسلام والمسلمين فيدخل فيه بيع عقارات دار الإسلام إلى الكفار ويفترق فيه حكم جزيرة العرب من غيرها جزیرۃ العرب میں غیر مسلموں کو زمین بیچنا اسلام اور مسلمانوں کی سیاسی مصالح کے خلاف ہونے کی وجہ سے دار الاسلام میں کافروں کو زمین بیچنا ممنوع ہے اور اس میں جزیرۃ العرب اور دیگر جگہوں کے حکم میں فرق ہے۔ اس سے پہلے بہت سے غیر مسلموں کے ساتھ معاملات کے متعلق مسائل آئے کہ غیر مسلموں کو ہم ہتھیار بیچ سکتے ہیں، غیر مسلموں کو مصاحف بیچ سکتے ہیں، دے سکتے ہیں یا نہیں دے سکتے ہیں، اس کے متعلق تفصیلات پہلے آئی ہیں۔ یہاں پر بیان کیا جا رہا ہے کہ غیر مسلموں کو اسلامی حکومت اور دار الاسلام میں زمین بیچنا، علاقہ بیچنا، جگہ بیچنا، پلاٹ بیچنا کہ وہ وہاں اس کو مالک بن سکیں، اس کا کیا حکم ہے۔ تو سب سے پہلی تو اصولی بات بیان کی کہ سیاسی مصالح کے خلاف ہے، اس لیے دار الاسلام میں کافروں کو زمین بیچنا ممنوع ہے۔ البتہ دار الاسلام کے دو پہلو ہیں، ایک تو جزیرۃ العرب ہے، ایک اس کے علاوہ علاقہ ہے۔ تو جزیرۃ العرب کا حکم الگ ہے اور دوسرے علاقوں کا حکم الگ ہے، دونوں کو یہاں پر آگے تفصیل سے بتا رہے ہیں۔ اور اس میں جزیرۃ العرب اور دیگر جگہوں کے حکم میں فرق ہے۔ جزیرۃ العرب کا حکم یہ ہے کہ کفار کو اس میں وطن بنانے کا موقع دینا یا لمبی مدت تک قیام کرنے دینا شرعاً جائز نہیں، اور اس باب میں اصل حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے کہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا، میں جزیرۃ العرب سے یہود و نصارہ کو ضرور نکالوں گا اور اس میں مسلمان کے علاوہ کسی کو نہیں چھوڑوں گا۔ اور صحیح اسانید سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے مروی ہے کہ آپ نے اپنے مرض الوفات میں وصیت فرمائی مشرکین کو جزیرۃ العرب سے نکال دینا۔ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے موطأ میں عمر ابن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ سے مرسلاً آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد نقل کیا ہے، الا لا يبقين دينان بارض العرب، خبردار سرزمین عرب میں دو مذہب ہرگز نہ رہیں۔ اسی طرح امام احمد رحمۃ اللہ علیہ نے مسند میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آخری گفتگو یہ تھی کہ جزیرۃ العرب میں دو مذہب نہ رہنے دیے جائیں۔ ان احادیث کی بنا پر فقہا کا اتفاق ہے کہ غیر مسلموں کو جزیرۃ العرب میں وطن بنانے کا موقع فراہم کرنا یا وہاں لمبی مدت قیام کی اجازت دینا جائز نہیں۔ خلاصہ یہ ہوا کہ کئی نصوص بیان کیے گئے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث آئی، اسی طریقے سے دوسری ایک حدیث آئی مشرکین کو جزیرۃ العرب سے نکالنے کی، اسی طرح موطأ امام مالک کی روایت آئی۔ ان روایات کا خلاصہ یہ ہے کہ جزیرۃ العرب میں غیر مسلم چاہے وہ کوئی بھی مذہب کا ہو، مسلمان کے علاوہ کو مالک بننے دینا، وہاں کے اندر جو ہے بود و باش اور قیام کرنے دینا اور وہاں رہنے دینا، چاہے مستقل طور پر ہو چاہے لمبی مدت ہو، اس کی اجازت نہیں ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ جزیرۃ العرب کیا ہے، یعنی اس کی تحدید کیا ہے، وہ کہاں سے کہاں تک ہے، اس کے متعلق آگے فرماتے ہیں، ثم اختلفت اقوالهم في المراد من جزیرۃ العرب فقال الحنفية والمالكية إنها تشمل الجزيرة كلها طولا وعرضا من أقصى عدن أبيا إلى ريف العراق في الطول ومن جدة وما والاها من ساحل البحر إلى أطراف الشام فيدخل فيها اليمن والبحرين وما يتصل بهما في شرق الجزيرة۔ جزيرة العرب سے کیا مراد ہے، اس میں اقوال مختلف ہیں، چنانچہ حنفیہ اور مالکیہ کے ہاں طول و عرض میں پورا جزیرہ شامل ہے، یعنی طول میں عدن ابین سے ریف العراق تک
اور جدہ اور اس کے قریب ساحل سمندر سے شام کے کنارے تک، لہذا اس میں یمن اور بحرین اور ان سے متصل جزیرے کے مشرقی طرف کا علاقہ اور خیبر کے بعد شام تک کا علاقہ شامل ہے، اور شافعیہ اور حنابلہ کے یہاں جزیرے سے مراد خاص حجاز ہیں، لہذا ممانعت میں یمن، بحرین اور خلیجی ممالک شامل نہیں ہوں گے۔ یعنی جزیرۃ العرب کا دائرہ کیا ہے، اس کی جو اس کا ایریا ہے وہ کتنا ہے، اس کے متعلق حنفیہ اور مالکیہ تو پوری سرزمین عرب کو اس میں شامل کرتے ہیں کہ عدن سے لے کر ملک شام تک، شام کے کنارے تک جو ہے یہ پورا علاقہ ہے، جس میں یمن ہے، بحرین ہے، سارے ملک جو ہیں وہ شامل ہیں۔ یہ پورے علاقے کو جزیرۃ العرب کہتے ہیں، اور جزیرۃ العرب کا حکم وہ ہے جو اوپر بتلایا گیا کہ وہاں پر غیر مسلم کو مستقل طور پر رہنے دینے کی اجازت دینا درست نہیں ہے۔ البتہ امام شافعی اور امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کے یہاں یہ سرزمین حجاز کے ساتھ خاص ہے، دوسرے جو علاقے ہیں بھلے عرب ہیں لیکن وہ جزیرۃ العرب میں شامل نہیں ہیں، لہذا یمن کا علاقہ ہوا، بحرین کا علاقہ ہوا، یہ دوسرے علاقے جو ہیں وہ ان کے یہاں ممانعت کے اندر شامل نہیں ہوں گے۔ ان کا استدلال، ان کا یعنی شافعیہ اور حنابلہ کا استدلال، مسند احمد میں حضرت ابو عبیدہ کی روایت سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آخری گفتگو یہ تھی کہ حجاز کے یہود اور اہل نجران کو جزیرۃ العرب سے نکال دو۔ تو آپ نے چونکہ حجاز فرمایا، اس سے معلوم ہوا کہ جزیرۃ العرب سے مراد سرزمین حجاز ہے، اس کے علاوہ جو دوسرے علاقے ہیں وہ نہیں۔ اختلاف اقوال کے ساتھ جزیرۃ العرب کے جن علاقوں میں کفار کا وطن بنانا درست نہیں، وہاں ان کا تجارت یا اور کسی غرض سے آنا امام کی اجازت سے درست ہے۔ یعنی جزیرۃ العرب کا دائرہ جو بھی ہو، اس ایریے میں، اس کے دائرے میں جو بھی اختلاف ہیں، جب ہم جزیرۃ العرب اس کو مانتے ہیں تو وہاں پر ہم مستقل طور پر تو کافر کو اور غیر مسلم کو وطن بنانے نہیں دے سکتے، اس کی اجازت نہیں، جیسا کہ آیا۔ البتہ اگر وہ کسی غرض سے آ رہا ہے، کچھ دنوں کے لیے آ رہا ہے یا تجارت کے لیے آ رہا ہے، تو یہ ممانعت کے اندر شامل نہیں ہے، اور وہ اس علاقے کے اندر بغرض تجارت یا اگر ان کا کوئی رشتہ دار بیمار ہے تو عیادت کے لیے آنا چاہیں تو اس طرح وہ وقتی طور پر آ سکتے ہیں۔ البتہ ائمہ ثلاثہ کے یہاں انہیں ایک جگہ تین چار دن سے زیادہ ٹھہرنے نہیں دیا جائے گا، الا یہ کہ کوئی بیمار ہو جائے تو شفا یابی تک رہنے دیا جائے، یا کوئی سامان تجارت لے کر آیا ہو تو بعض حضرات کے قول میں انہیں بیچنے تک کی مہلت دی جا سکتی ہے۔ ان حضرات نے تین دن کی تعین میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عمل سے استدلال کیا ہے کہ انہوں نے تین دن ٹھہرنے کی اجازت دی تھی، چنانچہ امام محمد رحمۃ اللہ علیہ نے موطأ میں عن مالک عن نافع عن ابن عمر روایت کیا ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہود، نصارہ اور مجوسیوں کو مدینہ منورہ میں تین دن ٹھہرنے کی اجازت دی، ان تین دنوں میں وہ بازار جا کر اپنی ضروریات پوری کر لیں، لیکن تین دن کے بعد کوئی نہ ٹھہرے۔ خلاصہ یہ ہوا کہ لمبی مدت تو قیام کی اجازت نہیں دی جا سکتی، اب کم مدت کا معیار کیا ہے؟ اس میں ائمہ ثلاثہ حنفیہ کے علاوہ یعنی امام شافعی، امام مالک، امام احمد ابن حنبل رحمہ اللہ کے نزدیک اس کی مدت تین یا چار دن ہے، کہ تین چار دن سے زیادہ کی مدت جو ہے اس کو رہنے نہ دیا جائے، اس کو وہاں قیام کرنے نہ دیا جائے۔ البتہ کوئی وقتی غرض ہو کہ بھئی وہاں وہ آیا اور بیمار ہو گیا، تو ظاہر ہے کہ بیماری کی وجہ سے وہ ابھی سفر نہیں کر سکتا ہے، تو جب تک شفا ملے وہاں تک ہم اس کو ٹھہرنے دیں، یا اگر وہ کوئی سامان فروخت کرنے کے لیے آیا ہے بغرض تجارت، تو جب تک وہ سامان بک جائے تب تک اس کو وہاں پر ٹھہرنے کی اجازت دی جائے۔ تو یہ اگر کوئی غرض ہے، کوئی مجبوری ہے تو اتنی اجازت دی جائے، باقی عام حالات کے اندر تین چار دن سے زیادہ کی اجازت نہیں۔ البتہ حنفیہ نے ٹھہرنے کے جواز کو تین دن سے مقید نہیں کیا ہے، بلکہ ان کے یہاں لمبی مدت ٹھہرنا منع ہے، جس کی تحدید بعض نے ایک سال سے کی ہے، اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تحدید کو حنفیہ نے اقل درجہ پر محمول کیا ہے۔
ہمارے شیخ عثمانی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے اعلیٰ سنن میں یہی لکھا ہے۔ روایت میں فقط یہ ذکر ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 3 دن کی اجازت دی، اس سے زیادہ اجازت دینے کی حرمت بیان نہیں ہے۔ ظاہر ہے کہ قرآن و سنت میں صراحتاً اکثر مدت کی تحدید نہیں، اور ایسے امور زمانہ اور احوال پر مبنی ہوتے ہیں جن میں زمان و مکان کے اختلاف سے اختلاف ہو سکتا ہے، اور یہ معاملہ احوال و زمانے کے مطابق پالیسی پر موقوف ہوگا۔ حنفیہ کے مذہب کا خلاصہ یہ ہے کہ ان کے یہاں 3-4 دن کی تحدید نہیں ہے، اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جس روایت سے انہوں نے استدلال کیا ہے کہ انہوں نے مدینہ منورہ میں 3 ہی دن ٹھہرنے کے جی ان کو اجازت دی تھی اور 3 دن ٹھہرنے کا حکم فرمایا تھا، تو حنفیہ فرماتے ہیں کہ اس سے 3 دن کی قیام کا ثبوت تو ہوتا ہے، لیکن اس سے زیادہ کے ممانعات ثابت نہیں ہوتی ہیں کہ اگر کوئی 1 مہینہ رکا ہے یا 2 مہینہ رکوا ہے تو اس روایت کے ذریعے سے اس سے ممانعات ثابت نہیں ہوتی، اس لیے اب یوں سمجھا جائے گا گویا یہ معاملہ غیر منصوص ہے۔ تو اب اس کو عرف، زمانہ اور احوال کے مطابق جتنی مدت کو لمبی کہا جائے اتنی دیر قیام کی اجازت نہیں ہوگی، اور جتنی مدت کو مختصر کہا جائے اتنی مدت قیام کی اجازت ہوگی۔ تو اسی عرف کو دیکھتے ہوئے حنفیہ نے 1 سال کی تحدید کی ہے کہ 1 سال سے کم ہے تو اس کو کم مدت کہا جائے گا، اور 1 سال یا اس سے زیادہ کی مدت ہے تو اس کو زیادہ ٹھہرنا، لمبی مدت قیام کرنا کہا جائے گا، جو درست نہیں ہے۔ جزیرۃ العرب کی تحدید میں اختلاف اقوال کے ساتھ کفار کا اسے وطن بنانا ممنوع ہے، تو کیا ممنوع علاقوں میں انہیں زمین و مکانات بیچنا حرام ہے؟ یعنی یہ دوسرا ایک مسئلہ بیان کر رہے ہیں کہ جزیرۃ العرب کا دائرہ جو بھی ہے، جو اس میں اختلاف ہے، اس اختلاف کے مطابق جب جزیرۃ العرب میں کفار جو ہے وہ اس کو وطن نہیں بنا سکتے اور وہاں وہ مستقل قیام نہیں کر سکتے، تو کیا وہاں کے علاقے کی کوئی زمین، کوئی جگہ ان کو مطلقاً بیچنا حرام ہے، یا خرید و فروخت صحیح ہوگی، صرف وہ وہاں ٹھہر نہیں سکتے ہیں؟ اس سلسلے میں کیا مسئلہ ہے؟ یعنی دونوں چیز الگ الگ ہیں، ایک تو وہاں ٹھہرنا اور قیام یہ مستقل الگ چیز ہے، وہ تو ممنوع ہے ہی، اس کے متعلق تفصیل آئی۔ دوسری چیز ہے کہ وہاں کے مکانات اور علاقوں کو خریدنا، یہ ایک الگ چیز ہے، تو کیا یہ بھی حرام ہے، یہ بھی ناجائز ہے کہ غیر مسلم جزیرۃ العرب کی کوئی جگہ یا کوئی علاقہ خریدے، یا اس میں کوئی گنجائش ہے؟ اس کے متعلق آگے بیان فرمانے۔ مجھے شافعیہ کی بعض کتابوں کے علاوہ کہیں اس کی صراحت نہیں ملی۔ شافعیہ کے اس میں 2 قول ہیں۔ منہاج میں ہے، حجاز کو وطن بنانے سے ہر کافر کو منع کیا جائے گا۔ خطیب شربینی اس عبارت کے تحت لکھتے ہیں، اگر کوئی کافر حجاز میں مکان لینا چاہے تو جائز نہیں ہے، وہاں نہ رہے نہ وطن بنائے، اس لیے کہ جس چیز کا استعمال حرام ہو اسے لینا بھی حرام ہوتا ہے۔ لیکن رملی رحمۃ اللہ علیہ نے منہاج کی اسی عبارت پر یہ تعلیق کی ہے کہ ان کے کلام سے وہاں زمین خریدنے کا جواز معلوم ہوتا ہے، بشرطے کہ اس میں نہ رہے۔ یہ اوجہ ہے، یہ قول زیادہ وجیہ ہے، لیکن صحیح یہ ہے کہ یہ ممنوع ہے، اس لیے کہ جس چیز کا استعمال حرام ہو اسے لینا بھی حرام ہوتا ہے، جیسے لہو و لعب، کھیل کود کے آلات اور برتن۔ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کا یہ قول بھی اسی طرف مشیر ہے کہ ذمی حجاز میں کہیں بھی مکان نہ بنائے، اگرچہ اسے یہ کہہ کر رد کر دیا گیا ہے کہ یہ اس میں داخل نہیں ہے۔ حیتمی رحمۃ اللہ علیہ بھی اس کی تائید کرتے ہوئے تحریر کرتے ہیں کہ ان کے کلام سے وہاں زمین خریدنے کا جواز معلوم ہوتا ہے، بشرطے کہ اس میں نہ رہے، یہ اوجہ ہے، لیکن صحیح یہ ہے کہ یہ ممنوع ہے، اس لیے کہ جس چیز کا استعمال حرام ہو اسے لینا بھی حرام ہوتا ہے۔ اس قول کو یہ کہہ کر رد کر دیا گیا ہے کہ یہ اس میں داخل نہیں، جیسا کہ ظاہر ہے، اس لیے کہ اس کا لینا یقینی طور پر استعمال کا سبب نہیں بنتا ہے۔ خلاصہ یہ ہے کہ شافعیہ کے یہاں دوسرے مذاہب میں تو اس سلسلے میں کوئی عبارات نہیں ملی کہ اس کے متعلق حکم واضح ہو، البتہ شافعیہ کے یہاں اس مسئلے کو چھیڑا گیا ہے، اس کو بیان کیا گیا ہے، تو اس میں ان کے یہاں 2 قول ہیں، جواز بھی ہے اور عدم جواز بھی ہیں، دونوں قول کو صحیح قرار دیا گیا ہے
کہ وہ لوگ مکانات خرید سکتے ہیں، البتہ رہ نہیں سکتے ہیں، دو الگ الگ چیزیں، لہذا مکان خریدنا جائز ہے۔ اس قول کو وجیہ بھی قرار دیا گیا، جو ہے راجح بھی قرار دیا گیا، لیکن بعض دوسرے حضرات نے جو ہے وہ دوسری رائے کو جو ہے زیادہ راجح قرار دیا اور اس کو زیادہ مضبوط قرار دیا کہ صحیح یہ ہے کہ اس کو جو ہے خریدنا بھی درست نہیں ہے۔ بہرحال ان کے یہاں دونوں قول ہیں۔ حاصل یہ ہے کہ اگر کوئی غیر مسلم جزیرۃ العرب میں کوئی زمین وطنیت یا لمبی مدت قیام کے لیے خریدے تو اسے روکا جائے گا، اور کسی مسلمان کے لیے اسے بیچنا جائز نہیں، البتہ اگر وہ کسی اور مقصد سے خریدنا چاہے جیسے اجرت پر دینے کے لیے، تو اس میں متاخرین شافعیہ کے اقوال مختلف ہیں، بعض نے عدم جواز کو ترجیح دی ہے جبکہ بعض نے جواز کو۔ اس عبد ضعیف عف اللہ عنہ کی رائے یہ ہے کہ اگر اس بے سے آئندہ چل کر ان کے طویل قیام کا خطرہ ہو، چاہے ابھی ان کا اس سلسلے میں ارادہ نہیں ہے اس چیز کا، تو ممنوع ہوگا، اور اگر اس کا اندیشہ نہ ہو تو اس کو امام عادل کی رائے پر چھوڑ دیا جائے تاکہ وہ اسلام اور مسلمانوں کی مصلحت دیکھ کر فیصلہ کرے۔ اللہ سبحانہ عالم۔ یہ اخیر میں پورے مسئلے کا خلاصہ جو ہے حضرت نے بیان کیا ہے کہ ایک شکل تو یہ ہے کہ کوئی غیر مسلم جزیرۃ العرب میں رہنے کے لیے، لمبی مدت قیام کے لیے اگر زمین خریدنا چاہے، مکان خریدنا چاہے، تو اسے منع کیا جائے گا، اسے روکا جائے گا، بیچنا جائز نہیں، البتہ اگر ان کا رہنے کا ارادہ نہیں ہے، کوئی اور مقصد سے خرید رہا ہے جیسے اجرت پر دینے کے لیے یا اور کوئی مقصد سے، تو اس میں شافعیہ کے یہاں دونوں قول ہیں، متاخرین نے جو ہے میں دونوں قول ہیں، بعض نے عدم جواز بیان کیا ہے، بعض نے جواز بیان کیا ہے، البتہ حضرت نے اپنی رائے یہ نقل کی ہے، یہ بیان کی ہے کہ دیکھا جائے گا کہ اگر معاملہ اور احوال ایسے ہیں کہ بھلے ابھی وقتی اجازت دی جائے اور ان کا ابھی ارادہ قیام کا نہیں ہے، لیکن آئندہ چل کر کے اس میں خرابی پیدا ہو سکتی ہے اور وہ یہاں رہنے کی نیت بنا سکتے ہیں، تب تو پھر ابھی سے ان کو روکا جائے گا اور منع کر دیا جائے گا، اور اگر ایسی صورتحال نہیں ہے تو پھر جو امام عادل ہیں، جو اس دارالاسلام میں، اس جزیرۃ العرب میں جو حاکم ہے، فرمان روا ہے، ان کی رائے کے اوپر اس مسئلے کو چھوڑ دیا جائے، اگر وہ مناسب سمجھے تو مکانات خریدنے کی اجازت دے سکتا ہے، اور اگر وہ مناسب نہ سمجھے تو پھر اس کی اجازت نہ دے۔ عنوان نمبر 68، بیع العقارات من غیر المسلمین فی جزیرۃ العرب، کہ جزیرۃ العرب کے علاوہ دیگر جگہوں پر غیر مسلم کو زمین بیچنا، یعنی اوپر کا مسئلہ تو جو ہے وہ دارالاسلام کا ایک خطہ جزیرۃ العرب کا تھا، اب جزیرۃ العرب کے علاوہ جو اسلامی حکومتیں ہیں، دارالاسلام ہیں، وہاں کے علاقے جو ہے کفار کو بیچنا جائز ہے یا نہیں، اس کے متعلق کیا حکم ہے، اس کو آگے بیان کر رہے ہیں۔ جزیرۃ العرب کے علاوہ دیگر جگہوں پر مسلمانوں کے علاقے میں غیر مسلم کا وطن بنانا درست ہے، اس لیے تمام فقہا کے یہاں ان کا مکانات و اراضی اور زمین کا مالک بننا جائز ہے، البتہ بعض متاخرین فقہا حنفیہ نے شہر میں بیچنے سے منع کیا ہے تاکہ ان کی تعداد بڑھ نہ جائے۔ در مختار میں ہے کہ ذمی شہر میں کوئی مکان خریدنا چاہے تو نہ بیچا جائے، لہٰذا اگر وہ خرید لے تو اسے کسی مسلمان کو بیچ دینے پر مجبور کیا جائے گا، اور ایک قول یہ ہے کہ مجبور نہیں کیا جائے گا الا یہ کہ ان کی تعداد زیادہ ہو جائے۔ ابن عابدین رحمۃ اللہ علیہ اس کے تحت رقم تراز ہیں کہ سرخسی رحمۃ اللہ علیہ شرح سیر میں لکھتے ہیں، اگر امام نے ان کی جگہوں پر مسلمانوں کو شہر بنا کر دیا ہو، جیسے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بصرہ اور کوفہ کو بنایا تھا، پھر وہاں ذمی مکانات خرید کر مسلمانوں کے ساتھ رہیں، تو انہیں نہیں روکا جائے گا، کیونکہ ہم نے ان سے ذمے کا عقد قبول کیا تاکہ وہ دین کی خوبیوں پر واقف ہوں، اور ان کے ایمان لانے کی امید ہے، اور ان کے مسلمانوں سے ملنے اور رہنے سے یہ چیز متحقق ہوگی۔ شیخ شمس الائمہ حلوانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، یہ اس وقت ہیں جب کہ وہ کم ہو اور ان کے رہنے سے مسلمانوں کی جماعتیں معطل اور کم نہ ہوں، چنانچہ اگر وہ اتنے زیادہ ہوں کہ بعض جماعتوں کے معطل یا کم ہونے کا سبب بنے، تو انہیں منع کر کے اطراف میں رہنے کا حکم دیا جائے گا جہاں مسلمانوں کی جماعت نہ ہو،
یہ امالی میں امام ابو یوسف رحمۃ اللہ علیہ سے مروی ہے۔ خلاصہ یہ ہوا کہ جزیرۃ العرب کے علاوہ دوسرے علاقوں کے اندر غیر مسلموں کو ہم مکانات اور زمین وغیرہ فروخت کر سکتے ہیں، اس کی اجازت ہے۔ البتہ حنفیہ کے یہاں یہ عبارت ملتی ہے کہ اگر ان کے شہر میں رہنے سے ان کے غلبہ جو ہے پا جانے کا، ان کے بڑھ جانے کا خطرہ ہو کہ آئندہ چل کر وہ مؤثر ہوں گے اور مسلمانوں کی کسی جماعت کے تعطل کا سبب بنیں گے، یعنی ان کو ناکارہ کر دیں گے، ان پر جو ہے چڑھ جائیں گے، ان پر بڑھ جائیں گے، تو ایسے موقع پر ان کو شہر کے اندر قیام کرنے سے روکا جائے گا۔ جو خالی جگہ ہو اطراف میں، علاقے جو ہے دور کے، اگر وہاں وہ رہنا چاہتے ہوں تو ان کو رہنے دیا جائے گا، اور اگر شہر میں رہنا چاہتے ہیں، کم تعداد ہیں جن کے اوپر کوئی خطرہ نہیں ہے، تو شہر میں بھی رہنے کی اجازت دے سکتے ہیں۔ البتہ اگر فتنے کا خطرہ ہے تو پھر ان کو کنارے پر بھیج دیا جائے گا۔ خلاصہ یہ ہے کہ ان کو مسلمانوں کی آبادی میں رہنے اور مکانات و اراضی خریدنے کی اجازت اس قید کے ساتھ ہے کہ اسلام اور مسلمانوں کی واقعی مصلحت فوت نہ ہو، ورنہ ممنوع ہوگا۔ اسی بنا پر معاصر علماء نے فلسطین میں یہود کو زمین فروغ کرنے سے ممانعت کا فتویٰ دیا، اور اس فتوے پر توجہ نہ دینے سے صہیونیوں کا ناجائز قبضہ ہو گیا اور وہاں کے لوگوں کو زبردست دشواریوں کا سامنا ہوا۔ والعیاذ باللہ العلی العظیم، اللہ سبحانہ وتعالی جلد ان کے لیے کشادگی فرمائے۔ یہ خلاصہ یہ ہوا کہ غیر مسلموں کو شہر کے اندر رہنے کی یا مکانات خریدنے کی اجازت اسی وقت دی جا سکتی ہے جبکہ مسلمانوں کی کوئی مصلحت فوت نہ ہو، مسلمانوں کا نقصان نہ ہو۔ اگر نقصان ہوتا ہے تو پھر انہیں اس سے روکا جائے گا۔ فلسطین کی صورتحال یہاں پر بیان کی ہے کہ وہاں کے علماء نے یہودیوں کو وہ علاقہ بیچنے سے منع کیا کہ آپ ان کو یہ جگہیں فروخت مت کرو، یہ مکانات فروخت مت کرو، لیکن لوگوں نے اس پر عمل نہیں کیا، ان کو بیچتے رہے۔ اب رفتہ رفتہ یہ حالت ہو گئی کہ غلبہ بڑھ گیا اور اب جو ہے مسلمان وہاں پریشانی کے اندر ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کی پریشانی کو دور فرمائے۔ عنوان نمبر 69، اعضا کی سلامتی۔ بیع کی صحت کے لیے بائع یا مشتری کے اعضا کی سلامتی شرط نہیں، لہذا نابینا کی خرید و فروخت صحیح ہے، اور چھو کر، چکھ کر یا سونگھ کر مبیع کا علم ہو سکتا ہے۔ اسی طرح گونگے کے واضح اشارے سے بیع صحیح ہے، اور اس کے جواز میں کسی اختلاف کا ہمیں علم نہیں۔ صحت بیع کی چونکہ شرائط چل رہی تھی، بہت سی شرائط اوپر بیان کی گئی ترتیب ہوا، اس میں آخری بات بیان کر رہے ہیں کہ بیع کے صحیح ہونے کے لیے جانبین جو ہیں متعاقدین، بائع اور مشتری، بیچنے والا اور خریدنے والا، ان کے اعضا صحیح سالم ہو یہ کوئی شرط نہیں ہے۔ اگر ایک آدمی نابینا ہے، اس کی آنکھیں نہیں ہیں، وہ دیکھ نہیں سکتا ہے، تب بھی وہ خرید و فروخت کر سکتا ہے، اس لیے کہ آنکھ کے علاوہ دوسرے ذرائع اور دوسرے اعضا سے بھی وہ مبیع کا علم حاصل کر سکتا ہے۔ کوئی چھونے والی چیز ہے تو چھو کر کے، کوئی چکھنے والی چیز ہے تو چکھ کر کے اس کا علم حاصل کر سکتا ہے، تو گویا مبیع کا علم اسے حاصل ہو سکتا ہے، لہذا نابینا بھی خرید و فروخت کر سکتا ہے۔ اسی طرح ایک آدمی گونگا ہے، وہ بول نہیں سکتا ہے، تو اگر وہ ایسا کوئی واضح اشارہ کر رہا ہے جس سے بیچنے یا خریدنے کے متعلق علم ہو رہا ہے، تو کوئی حرج نہیں ہے، بے صحیح ہے۔ گویا بے کی شرائط میں یہ کوئی شرط نہیں ہے کہ بیچنے والے اور خریدنے والے کے سارے اعضا جو ہیں وہ صحیح سالم ہوں، آنکھیں بھی برابر ہوں، کان بھی برابر ہوں، ایسی کوئی قید نہیں ہے۔ شرط یہ ہے کہ مبیع کا علم اسے واضح طور پر ہو جائے اور وہ خریدنا بیچنا چاہے، تو اس صورت میں اس کی اجازت ہے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ۔